रहीम। हज़रात मोहतरम, हम वज़ू के मसाइल समाअत कर रहे थे, जिनमें से आपने वज़ू के फ़राइज़ समाअत कर लिए। सुन्नतों का बयान चल रहा था। वज़ू की कुल 18 सुन्नतें थीं। पहली ये थी कि नियत करना। नियत बताया था कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को कहते हैं। और दूसरी सुन्नत ये थी, दोनों हाथों को कलाइयों तक धो लेना, अच्छी तरह से साफ़ कर लेना, क्योंकि ये बाकी अज़ा को धोने के लिए बतौर आला इस्तेमाल होते हैं। अगर ये साफ़ होंगे तो बाकी अज़ा को भी साफ़ कर लेंगे। अगर ये ख़ुद साफ़ ना हुए तो बाकियों को भी साफ़ नहीं कर पाएंगे। आज तीसरी सुन्नत आप समाअत करेंगे और वो ये है मिसवाक करना। अभी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा है आपने, फिर उसके बाद दोनों हाथों को धो लिया है आपने। अब तीसरी सुन्नत क्या है? मिसवाक करना। मिसवाक करना एक ऐसी सुन्नत है जिसको वज़ू की सारी सुन्नतों में सबसे अहम कहा जाए तो बेजा ना होगा। उसकी वजह यह है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया कि अत्तहुरु शत्रुल ईमान, तहारत जो है, पाकीज़गी, सुथराई, सफाई, ये ईमान का हिस्सा है। और बाज़ मकामात पर सफाई को निस्फ़ ईमान कहा गया है, यानी आधा ईमान क्या है? सफाई है। यहाँ पे हमारे यहाँ उर्दू में अल्फाज बहुत और तरह के हैं, अरबी के अल्फाज और तरह के हैं। यहाँ सफाई कहा जाता है। सफाई का मतलब होता है साफ नज़र आना, ज़रूरी नहीं कि वो पाक भी हो। सफाई और चीज़ का नाम है और तहारत और चीज़ का नाम है। तहारत कहते हैं सफाई भी हो और चीज़ पाक भी हो। दोनों चीज़ें जिसमें पाई जाएं उसे क्या कहते हैं? तहारत कहते हैं। जिसको हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बताया गया है कि सफाई निस्फ़ ईमान है, जिसका तर्जुमा हमने किया है। वहाँ लफ्ज़ सफाई नहीं है, लफ्ज़ वहाँ पे तहारत है कि तहारत निस्फ़ ईमान है, यानी तुम्हारा साफ रहना भी निस्फ़ ईमान है और तुम्हारा पाक रहना भी निस्फ़ ईमान है। अब मिसाल देता हूँ, एक बंदे ने बीवी से हम बिस्तरी की, बाज़ में अपने आज़ा को धो लिया, तो ये बंदा साफ़ हो गया। साफ़ कपड़े पहन लिए, उसको धो लिया, तो कहीं गंदगी नहीं लगी, तो ऐसा बंदा क्या हो गया है? साफ़ हो गया। लेकिन पाक नहीं हुआ। पाक कब होगा? जब ये गुस्ल तहारत करेगा, जैसे शरीयत में बताया गया है। तो गुस्ल करने के बाद ये पाक भी हो गया है और साफ भी हो गया है। पहले तो इस फ़र्क को समझें आप। तो जहाँ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि सफाई निस्फ़ ईमान है, जिसका तर्जुमा हमारे यहाँ है, वहाँ सफाई नहीं है सिर्फ, वहाँ पे लफ्ज़ कौन सा आया है? तहारत निस्फ़ ईमान है। जहाँ पाकीज़गी भी हो और सफाई भी हो, दोनों चीज़ों को निस्फ़ ईमान कहा गया है। फिर इसके बारे में मुहद्दिसीन ने नीचे तसरीहात में या तफासिर में ये बात लिखी है कि हर वो चीज़ जिसे इंसान इस्तेमाल करता है अपनी जान के लिए, अपने बीवी बच्चों के लिए, अपने मुआशरे के लिए, हर उस चीज़ पर इसका इतलाक़ होता है। यानी ये नहीं है सिर्फ मेरे हाथ साफ़ और पाक होने चाहिए, बल्कि जो जो चीज़ मेरे इस्तेमाल में है उसका साफ़ होना भी ज़रूरी है और उसका पाक होना भी ज़रूरी है। दोनों चीज़ों का जो मैं इस्तेमाल करता हूँ, चाहे वो खाने से ताल्लुक़ रखती हैं, पीने से ताल्लुक़ रखती हैं, पहनने से ताल्लुक़ रखती हैं, ओढ़ने बिछोने से ताल्लुक़ रखती हैं, यहाँ तक कि अगर वो मेरी नमाज से ताल्लुक़ रखती हैं, इबादत से ताल्लुक़ रखती हैं, कोई भी चीज़ से जिसका ताल्लुक़ इंसान की ज़रूरत के तहत है, हर उस चीज़ का साफ़ और पाक होना क्या है? ज़रूरी है। दूसरी हदीस मुबारक है जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने मुँह को पाक और साफ़ रखा करो। यहाँ भी लफ्ज़ तहारत इस्तेमाल हुआ है।
کہ اپنے منہ کو طہارت دیا کرو۔ صحابہ کرام رضوانُ تعالیٰ علیہم اجمعین نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے طہارت دی جائے؟ فرمایا مسواک کر کے طہارت دیا کرو، اس سے پاکیزگی بھی آئے گی اور اس سے صفائی بھی ہوگی۔ وجہ پوچھی گئی کہ کیوں کیا جائے؟ فرمایا اس لیے کہ ہر چیز کا ایک راستہ ہوتا ہے، تمہارا منہ تمہارے کھانے پینے کے ساتھ ساتھ قرآن پاک کا بھی آنے جانے کا راستہ ہے، اللہ کے ذکر کا بھی کیا ہے؟ راستہ ہے، لہٰذا اپنے منہ کو بھی صاف اور پاک رکھا جائے۔ تو اس کا بہترین طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا؟ مسواک کرنا۔ ایک اور حدیث مبارکہ ہے جس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر مجھے میری امت پر تنگی کا خوف نہ ہوتا تو میں ہر نماز کے لیے مسواک کو کیا قرار دیتا؟ فرض قرار دیتا، لازم قرار دیتا۔ ایک اور حدیث مبارکہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ نماز جس کا وضو مسواک کے ساتھ ہو ثواب میں 70 درجے اس نماز سے بہتر ہے جس کا وضو مسواک کے بغیر کیا جائے۔ یعنی دو بندوں نے وضو کیا، ایک نے مسواک کر لی اور دوسرے نے بغیر مسواک کے کیا، تو نماز کا ثواب جو ملے گا جس نے مسواک کی ہے اس کو 70 گنا زیادہ ثواب دیا جائے گا، اور جس نے بغیر مسواک کے پڑھی ہے اس کا ثواب 70 گنا کم ملے گا اسے۔ تو کتنے فائدے ہیں اس کے۔ ایک اور حدیث مبارکہ ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسواک کا سب سے چھوٹا فائدہ یہ ہے کہ جب انسان اس دنیا کو خیر آباد کہہ رہا ہوگا، جا رہا ہوگا، تو اسے کلمہ شہادت یاد آ جائے گا۔ اس کا سب سے چھوٹا فائدہ ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے 70 سے زائد فوائد بتائے ہیں۔ فرمایا اس کا سب سے چھوٹا طریقہ یا سب سے چھوٹا ثواب یا اس کا سب سے چھوٹا اجر یہ ہے کہ انسان جب دنیا چھوڑ رہا ہوگا ممکن ہے اسے کلمہ پڑھنا یاد نہ آئے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اسے یاد آ جائے لیکن پڑھ نہ پائے۔ فرمایا مسواک کی وجہ سے اسے یاد بھی آ جائے گا اور پڑھ بھی لے گا۔ یہ اس کا سب سے چھوٹا جو ہے وہ فائدہ ہے۔ اس کے علاوہ اس کے بے شمار فوائد ہیں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ مسواک فرمائی ہے اس لیے بطور امتی ہمیں بھی اپنے وضو میں مسواک کا استعمال کرنا چاہیے۔ ایک اور مسئلہ ہے مسواک سے متعلق، مسواک کس چیز کی ہونی چاہیے؟ تو اس کے لیے کوئی خاص درخت موجود نہیں ہے شرعاً کہ کس درخت کی ہو۔ البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دو چیزیں تھیں جن کی مسواک کی جاتی تھی، ایک کو پیلو کہتے ہیں اور ایک کو جال کہتے ہیں۔ یہ دونوں ہمارے ہاں یہاں موجود ہیں، لے کے آتے ہیں۔ اب کون سی مسواکیں ہمارے پاس استعمال ہوتی ہیں؟ ایک تو پیلو کی مسواک آتی ہے یہاں پہ، آپ نے دیکھا ہوگا وہ پیک ہو کے آتی ہے تر و تازہ سی، اس کو پیلو کہتے ہیں۔ اور دوسری ایک ہوتی ہے جس کو زیتون کہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ دونوں موجود تھے، اور آج کے زمانے میں بھی یہ دونوں کیا ہیں؟ موجود ہیں۔ اگر ان کو استعمال کیا جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو استعمال کیا ہم بھی وہی چیزیں استعمال کریں گے، وگرنہ کسی بھی چیز کی مسواک استعمال کی جا سکتی ہے۔ چیز کا مراد یہ ہے کہ کسی بھی درخت کی مسواک کو استعمال کیا جا سکتا ہے، شرط یہ ہے کہ وہ شرعی تقاضے پوری کرتی ہو۔ شرعی تقاضوں سے کیا مراد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے جو مسواک ثابت ہے وہ اس چھوٹی انگلی کی مقدار موٹائی میں اور ایک بالشت لمبائی میں ثابت ہے۔ تو یہ اس طرح کی کوئی مسواک بنا لینا اور ہر وضو کے اندر اس کو کر لینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک عمل ہے، اور اس سے بے شمار فوائد علماء نے لکھے ہیں۔ بلکہ اب تو سائنس بھی کہتی ہے کہ جو بندہ مسواک کرتا ہے وہ کبھی نابینا نہیں ہو سکتا۔ اب تو سائنس نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ مسواک کرنے کے کیا فائدے ہیں۔ جب اس پہ ریسرچ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جناب جو مسواک کرتا ہے وہ کبھی نابینا نہیں ہو سکتا، جو بندہ مسواک کرتا ہے وہ کبھی پاگل نہیں ہو سکتا، جو بندہ مسواک کرتا ہے اس کو بے شمار فوائد ملتے ہیں۔ طبی طور پر بھی اللہ کریم اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے التجا ہے کہ ہم سب کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔